बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। नाज़रीन, आप देख रहे हैं PSA डिजिटल की खुसूसी मुहर्रम ट्रांसमिशन। आज 8वें मुहर्रमुल हराम है और हम मैदान करबला के अजीम शुहदाए नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन, हज़रत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और दीगर जान निसारान अहले बैत को खराज अकीदत पेश करने के लिए हाजिर हैं। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम हमें सब्र, इस्तिकामत और दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए हर कुर्बानी देने का दर्स देता है। करबला का पैगाम सिर्फ एक तारीख नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए मशाल राह है। आज की इस खुसूसी ट्रांसमिशन में हमने अपने इलाका के मारूफ सनाखान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुहिब्बान अहले बैत को अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है। तो आज के प्रोग्राम का आगाज हम अल्लाह ताला के पाक नाम से करते हैं। तलावत कलाम पाक के लिए हमारे साथ तशरीफ रखते हैं हमारे इलाका के मारूफ कारी कुरान कारी गुलाम नबी साहिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अदखिलनी मुदखल सिद्क़ व अखरिजनी मुखरज सिद्क़ वजअल ली मिन लदुनक सुल्तानन नसीरा। माशाअल्लाह। वक़ुल जाअल हक़ वज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। माशाअल्लाह। वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाअ व रहमतुल लिल मुमिनीन वला यज़ीदु ज़ालिमीन इल्ला खसारा। माशाअल्लाह। वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाअ व रहमतुल लिल मुमिनीन वला यज़ीदु ज़ालिमीन इल्ला खसारा। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम। माशाअल्लाह, ये थे कारी गुलाम नबी जो आयात बय्यिनात की तिलावत से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर व मुअत्तर फरमा रहे थे। तो ख़ातिन व हज़रात, PSA डिजिटल के ज़ेरे एहतमाम आज हमारा 8 मुहर्रम का प्रोग्राम आपकी समातों की नज़र किया जा रहा है। तो मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं हमारे इलाका के मारूफ
सनाखान रसूल जनाब मोहम्मद अजहर कादरी साहब, मैं इनसे मुल्तमिस हूँ कि ये बारगाहे रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलहाए अकीदत पेश फरमाएंगे। मोहम्मद अजहर कादरी हमारे इलाका के खूबसूरत सनाखान रसूल हैं और बहुत सारी महाफल शहर और गिरदोनवा के इलाकों में पढ़ने का एजाज़ हासिल कर चुके हैं। तो मैं मुल्तमिस हूँ जनाब अजहर कादरी साहब से। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद मदीने से बुलावा रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है। क्या कहने मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है और यहाँ मर्जी किसी की नहीं चलती, यहाँ मर्जी किसी की नहीं चलती, मदीने वाला ही बुलवा रहा है, मदीने वाला ही बुलवा रहा है। ये चक्की सैयदा ये चक्की सैयदा की चल रही है, जमाना जितना लंगर खा रहा है, जमाना जितना लंगर खा रहा है और नवासों का वो सदका बांट रहे हैं, नवासों का वो सदका बांट रहे हैं, जमाना उनका सदका खा रहा है। सुनो वो आतिशे दोज़ख में डूब जाता है, सुनो वो आतिशे दोज़ख में डूब जाता है, उतार दे जिसे आले नबी सफीने से, जमाना उनका सदका खा रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कलाम पेश कर रहे थे जनाब अजहर कादरी साहब। नेमतें बांटता जिस समत वो ज़ीशान गया, नेमतें बांटता जिस समत वो ज़ीशान गया, और साथ ही मुंशिए रहमत का कलमदान गया, और आज ले उनकी पनाह आज मदद मांग उनसे,
آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ خواتین و حضرات، پی ایس اے ڈیجیٹل کے ذریعے تمام شہدائے کربلا کی یاد میں یہ پروگرام جو ہے یہ منعقد کیا گیا ہے۔ اس میں ہمارے علاقہ کے نامور ثناخان رسول یہاں پر تشریف لائے ہوئے ہیں۔ میں آپ کا تعارف بھی کرواتے چلوں، میری دائیں جانب تشریف رکھتے ہیں جناب ناصر علی فریدی صاحب، اور ساتھ میں تشریف رکھتے ہیں جناب محمد اظہر قادری صاحب۔ میری بائیں جانب تشریف رکھتے ہیں حضرت علامہ مولانا غلام مرتضی نظامی صاحب۔ آج کا یہ پروگرام جو ہے ان کی صدارت میں منعقد ہو رہا ہے، اور ساتھ میں تشریف رکھتے ہیں ہمارے علاقہ کے خوبصورت ثناخان رسول، ان کو بلبل مدینہ بھی کہا جاتا ہے، میری مراد حافظ منظور احمد قادری صاحب سے ہے۔ ساتھ میں تشریف رکھتے ہیں جناب نعت گو شاعر حافظ فضل احمد شاکر صاحب۔ آپ کلام لکھتے بھی ہیں، پڑھتے بھی ہیں، اور بہت خوبصورت ہمارے علاقہ کے قاری قرآن بھی ہیں۔ ساتھ میں تشریف رکھتے ہیں قاری غلام نبی صاحب۔ آپ سب احباب کو میں پی ایس اے ڈیجیٹل کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ تو خواتین و حضرات، 8ویں محرم الحرام ہمیں خاص طور پر حضرت عباس علمدار کی وفا، بہادری اور اثار کی یاد دلاتا ہے۔ آپ نے حق و صداقت کی خاطر ایسی مثالیں قائم کی جو رہتی دنیا تک یاد رکھی جائیں گی۔ اور اس وقت میرے ساتھ اہل بیت اطہار سے محبت کرنے والے، عقیدت کرنے والے ثنا خان ناصر علی فریدی صاحب موجود ہیں۔ میں ان سے گزارش کروں گا کہ شان اہل بیت کے حوالہ سے اپنی منقبت کے چند اشعار پیش فرمائیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ سن شان سچیاں دیاں حیدر دے بچیاں دیاں، سن شان سچیاں دیاں حیدر دے بچیاں دیاں، دل تو لہاوے کیڑا یاداں بھلاوے کیڑا، دل تو لہاوے کیڑا یاداں بھلاوے کیڑا، ساواں چ رچیاں دیاں حیدر دے بچیاں دیاں، ساواں چ رچیاں دیاں حیدر دے بچیاں دیاں، کتبے نو چھڈ کے پڑے شانہ نبی خود پڑے، کتبے نو چھڈ کے پڑے شانہ نبی خود پڑے، نوابی چ جچیاں دیاں حیدر دے بچیاں دیاں، سن شان سچیاں دیاں حیدر دے بچیاں دیاں، وکھ جیاں عیداں ہویا ہر نو شدیداں ہویا، وکھ جیاں عیداں ہویا
सीधा होया सब नालों अच्छियां दियां हैदर दे बच्चियां दियां सुन शान ओ सच्चियां दियां माशाल्लाह हैदर दे बच्चियां दियां माशाल्लाह माशाल्लाह। ये थे नासर अली फरीदी साहब। आइए एक और सनाखा की जानब बढ़ते हैं जो शहदाए करबला की बारगाह में अपने जज्बात अकीदत पेश करेंगे। मेरी मुराद है हमारे इलाका के खूबसूरत सनाखान रसूल हाफिज फजल अहमद शाकर साहब से कि वो आज के इस प्रोग्राम में शहदाए करबला की अजीम कुर्बानियों को अपने खूबसूरत अंदाज में खराज अकीदत पेश करेंगे। जनाब हाफिज फजल अहमद शाकर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जनाब भाई मोहम्मद अहमद साजिद साहिब का। जब भी उनको को मौका मिलता है, रबीउल अव्वल शरीफ आता है, मुहर्रम अल हराम का महीना आता है, रमज़ान शरीफ का महीना आता है, तो उनकी कोशिश होती है कि इलाका भर के उलमाए कराम और सनाखाना मुस्तफ़ा उन सब की सनाखानी सुनकर और उन्हें कवरेज करके आगे मुल्क की इंटरनेशनल लेवल पर भेजी जाए। तो ये सनाखानों के लिए उलमाए कराम के लिए बहुत अच्छी बात है। तो मैं मनकबत के चंद अशार पेश करके इजाज़त चाहूँगा। हाँ सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। मुनकर जेड़ा हुजूर दी आल दाए हासिल उस नू चैन नहीं हो सकदा दस्या सानू कुरान ने शहीद जिंदा ते कदी जिउंदियां ते वैन नहीं हो सकदा दस्या सानू कुरान ने शहीद जिंदा ते कदी जिउंदियां ते वैन नहीं हो सकदा ते दीवा लख भी पिया बावे लाट मारे मंजर का बकौसैन नहीं हो सकदा शाकिर कसम खुदा दी दुनिया ते पैदा दूजा हुसैन नहीं हो सकदा शाकिर कसम खुदा दी दुनिया ते पैदा दूजा हुसैन नहीं हो सकदा नाने का दीन देखो यूं बचाया
حسین نے. اگر آپ سب میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے تو ذوق دوبالا ہوگا. نانے کا دین دیکھو یوں بچایا حسین نے. نانے کا دین دیکھو یوں بچایا حسین نے. راہ خدا میں آل کو لٹایا حسین نے. راہ خدا میں آل کو لٹایا حسین نے. اور کاری نہ دیکھا آپ سا قرآن کا کہیں. نیزے پہ چڑھ قرآن ہے سنایا حسین نے. نیزے پہ چڑھ قرآن ہے سنایا حسین نے. اور چشمے فلک بھی دیکھ کر منظر کی اشک بار اصغر کا لاشا ہاتھوں میں اٹھایا حسین نے. اصغر کا لاشا ہاتھوں میں اٹھایا حسین نے. اور ظلم و ستم سہے سبھی نہ بیعت یزید کی. سر کو کٹایا پر نہیں جھکایا حسین نے. سر کو کٹایا پر نہیں جھکایا حسین نے. اور مکتا کے شاکر نبھایا جاتا ہے وعدوں کو کس طرح کربل میں راز ہم کو یہ بتایا حسین نے. کربل میں راز ہم کو یہ بتایا حسین نے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز میں جناب فضل احمد شاکر صاحب اپنی حاضری پیش کر رہے تھے شہدائے کربلا کی بارگاہ میں. تو ناظرین محرم الحرام جو ہے یہ ہمیں صبر برداشت محبت اور اتحاد کا درس دیتا ہے.
हमें चाहिए कि इन दिनों में हम फिरका वारियत से बचें और एक दूसरे के जज्बात का भी एहतराम करें और मुल्क में अमन व इस्तेहकाम के लिए अपना भरपूर किरदार जो है वो अदा करें। तो नाज़रीन, हमारे साथ तशरीफ रखते हैं जनाब अज़हर कादरी साहब। तो शायर लिखता है कि ये दर्से करबला है कि सर झुक नहीं सकता, ये दर्से करबला है कि सर झुक नहीं सकता, बातिल के सामने कोई हुसैनी बिक नहीं सकता। तो मनकबत के चंद अशार के लिए मैं मुल्तमिस हूँ जनाब अज़हर कादरी साहब से। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। तेरे कुर्बान ए इस्लाम बचाने वाले, तेरे कुर्बान ए इस्लाम बचाने वाले, हक की खातिर सभी सदमात उठाने वाले, हक की खातिर सभी सदमात उठाने वाले, तेरे कुर्बान ए इस्लाम बचाने वाले। अली अकबर तेरी तस्वीर है नाना जैसी, अली अकबर तेरी तस्वीर है नाना जैसी, याद रखना तू मेरी जान है जाने वाले, याद रखना याद रखना तू मेरी जान है जाने वाले। तेरे कुर्बान ए इस्लाम बचाने वाले, कोई आया नहीं आएगा कोई तेरी मिसल, कोई आया नहीं आएगा कोई तेरी मिसल, नोके नेज़ा पे कुरान सुनाने वाले, नोके नेज़ा पे कुरान सुनाने वाले, कट तो जाते हैं मगर दीन को बचा लेते हैं, कट तो जाते हैं मगर दीन को बचा लेते हैं। अरे ऐसे होते हैं मोहम्मद के घराने वाले, ऐसे होते हैं मोहम्मद के घराने वाले, हुर के होठों पे भी हाकिम यही जुमले थे सुनो, हुर के होठों पे भी हाकिम यही जुमले थे सुनो, अब मिले मुझ को मोहम्मद से मिलाने वाले, अब मिले मुझ अब मिले मुझ को मोहम्मद से मिलाने वाले, तेरे कुर्बान ए इस्लाम बचाने वाले, हक की खातिर सभी सदमात उठाने वाले। हाँ
माशाल्लाह माशाल्लाह। नाज़रीन, हजरत इमाम हुसैन की कुर्बानी हमें ये दर्स देती है कि हक़ व सदाकत पर डटे रहना ही असल कामयाबी है। जुल्म जबर और बातिल के सामने सर झुकाने की बजाय हक़ की खातर अगर कुर्बानी देने का वक्त आ जाए तो जज्बा हुसैनी किरदार की पहचान है। सुभान अल्लाह, तो सलाम उस पर कि जिसने जुल्मतों को मात दे डाली, बहुत अच्छे, सुभान अल्लाह, सलाम उस पर कि जिसने जुल्मतों को मात दे डाली, वाह सलाम उस पर कि जिसने करबला को जिंदगी बख्शी। वाह, सुभान अल्लाह। खातिन हजरात, आज का ये प्रोग्राम अल जन्नत मार्की के तावन से आपकी समातों की नज़र किया जा रहा है। हम शुक्रगुजार हैं जनाब हाजी नसीर अहमद साहब के और जनाब दीवान मिसदाक अहमद एडवोकेट साहब के, जिन्होंने PSA डिजिटल की इस नशरियात को सजाने के लिए, कामयाब बनाने के लिए हमारे साथ तावन फरमाया। तो अब मैं बढ़ रहा हूँ हमारे इलाका के खूबसूरत सनाखान रसूल और बुलबुल मदीना हाफिज मंजूर अहमद कादरी साहब से। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। पूछेंगे सभी हशर में सरकार कहाँ है। वाह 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 वाह। पूछेंगे सभी हशर में सरकार कहाँ है। फरमाएंगे सरकार गुनाहगार क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने। फरमाएंगे सरकार गुनाहगार कहाँ है। और परवानाए जन्नत लिए, परवानाए जन्नत लिए, परवानाए जन्नत लिए ढूंढेंगे फरिश्ते औलाद मोहम्मद के वफादार कहाँ है। वाह वाह। औलाद औलाद मोहम्मद के वफादार कहाँ है। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हक दा अलम वाह वाह वाह। उठाया हैदर लाडले में, हक दा अलम उठाया हैदर लाडले में, हक दा अलम उठाया हैदर लाडले ने, हक दा अलम उठाया हैदर लाडले ने, बातिल दाना मिटाया हैदर लाडले ने, बातिल दाना मिटाया हैदर लाडले ने, हक दा अलम उठाया हैदर लाडले ने। और पढ़ना मुसल्लियाते होंदा कुरान सोखा, पढ़ना मुसल्लियाते होंदा कुरान सौखा, पढ़ने से चढ़ सुना है
ہے درد لاڈلے نے نیزے تے چڑھ سنایا نیزے تے چڑھ سنایا ہے درد لاڈلے نے اور بیڑا دین مصطفیٰ دا جڑا ڈول دا پیاسی بیڑا دین مصطفیٰ دا جڑا ڈول دا پیاسی او بیڑا کنارے لایا ہے درد لاڈلے بیڑا کنارے لایا ہے درد لاڈلے نے اور قربان تن بہاتے وچ کئی بلا دے کئی کے قربان تن بہاتے وچ کئی بلا دے کہیں کے سجدے چ سر کٹایا ہے درد لاڈلے نے سجدے چ سر کٹایا ہے درد لاڈلے نے اور نام و نشان جگ تو مٹایا یزیدیاں دا نام و نشان جگ تو مٹایا یزیدیاں دا رتبہ بلند پایا ہے درد لاڈلے نے اور سب کچھ نثار کر کے اللہ دی رضا تے سب کچھ نثار کر کے اللہ دی رضا تے سب کچھ نثار کر کے دردی سبق سکھایا ہے درد لاڈلے نے دردی سبق سکھایا ہے درد لاڈلے نے حق دا علم اٹھایا ہے درد لاڈلے نے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کلام حافظ منظور احمد قادری صاحب ہمارے علاقہ کے ثنا خان رسول بارگاہ اہل بیت اطہار میں اپنی حاضری پیش کر رہے تھے۔ حسین زندہ ہے ہر دل کی دھڑکنوں میں آج بھی، سبحان اللہ، حسین زندہ ہے ہر دل کی دھڑکنوں میں آج بھی، وفا کی راہ میں ان کا چراغ روشن ہے۔ تو خواتین و حضرات، آج کا یہ پروگرام الجنت مارکی حویلی لکھا کے تعاون سے آپ کی سماعتوں کی نظر کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں حضرت علامہ مولانا غلام مرتضیٰ نظامی صاحب۔ میں آپ سے ملتمس ہوں کہ ایک احادیث مبارکہ کا مفہوم جو ہے وہ آپ بیان کر کے اس کے بعد دعا فرمائیے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو آج پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج ماشاءاللہ آپ نے ثنا خان مصطفیٰ کو بلا کر اس پروگرام کو 4 چاند لگا دیے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ ثنا خانی اور اتنی دلچسپ پھر منقبت بڑی پیاری ہے، اور سب ثنا خان مصطفیٰ نے بڑی پیاری حاضری پیش کی ہے۔ جی یہ سارا کریڈٹ ماشاءاللہ آپ کو جاتا ہے۔ کل میں آیت مقدسہ پڑھ رہا تھا تو اس کا ترجمہ رہ گیا تھا، جی وہ میں بیان کر دیتا ہوں۔ ضرور۔ وہ آیت مقدسہ تھی، دوسرے پارے کی آیت مبارکہ ہے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔
اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں جس کا مفہوم ترجمہ یہ ہے کہ ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کی آزمائش کرتا ہے، اور جو کربلا کا میدان ہے یہ سارے کا سارا آزمائش تھی، اور یہ صرف آزمائش امتحان ہمیں سمجھانے کے لیے تھا، ورنہ کربلا کے شہزادے جو ہیں وہ تو جنت کے وارث ہیں. یہ پانی، یہ بوک، یہ کیا چیز ان کے کوئی معنی نہیں رکھتی. وہ تو اپنے لبوں کو تھوڑا سا ہلاتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ پانی کی ندیاں جاری فرما دیتا. یہ تو صرف ایک ہمارے لیے سبق تھا، ایک ہمارے لیے امتحان تھا کہ کبھی ایسا موقع آ جائے تو پھر اس پر صبر کرے، اس پر اللہ کے حضور سختی آ جائے یا کوئی غم آ جائے، پریشانی آ جائے تو پھر اللہ کے حضور جھک جائے. باطل کے سامنے جھکے نا، لیکن اللہ کے حضور ضرور جھکے. اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم ضرور آزمائیں گے. بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، تمہیں خوف کے ذریعے آزمایا جائے. وہاں پر دیکھیں کتنا خوف طاری تھا، کتنا خطرہ تھا، لیکن اس کے باوجود حضرت امام حسین ثابت قدم رہے، اور آپ کے رفقا بھی ثابت قدمی انہوں نے رکھی. جو ہم تمہیں بھوک کے ذریعے آزمائیں گے. وہاں پہ پانی بھی بند ہے، کھانا بھی بند ہے، وہ یہ دونوں چیزیں وہاں پہ دیکھیے کربلا کے شہزادوں کے اندر پائی جا رہی ہے. بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، اور ہم تمہارے جو مال ہیں ان میں کمی کر کے. اب یہاں پر بھی دیکھیں کہ باطل جو ہے، جو کفار ہیں، جو یزیدی لشکر ہے، وہ زیادہ تعداد میں ہے، ان کے پاس ساز و سامان بھی ہے، لیکن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، آپ اور آپ کے رفقا دنیاوی لحاظ سے کمزور تھے، ایمانی جذبہ تو سب سے زیادہ مضبوط تھا نا، ایمانی طاقت تو آپ کے پاس سب سے زیادہ تھی، لیکن یہاں پہ آزمائش تھی کہ مال کی کمی تھی، ایمانی جذبہ تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نصرت اور فتح عطا فرمائی. ثمرات اور پھلوں کی کمی. اچھا، پھل سے مراد اولاد کی کمی کر کے یہاں پر دیکھی کہ اولاد کے لاشیں سام پڑے. یہ ایک امتحان تھا. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خوشخبری ہے کن کے لیے؟ جنت کی بشارت ان کے لیے جو صبر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا حاجی فرمائے. نصیر صاحب کی سسٹر اور دیوان مصداق صاحب کی اہلیہ کے لیے خصوصی بات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. آمین. یا باری تعالیٰ، یہ جو شہدائے کربلا کی یاد میں روزانہ کی بنیاد پر یہ محفل منعقد ہوتی ہے، تقریب منعقد ہوتی ہے، یہ صرف اور صرف رضا الہی کے لیے، اسے اپنے پاک اور بلند بارگاہ میں قبول فرما. آمین. اس کا کامل ثواب حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما. بالخصوص شہدائے کربلا کی بارگاہ پیش کرتے ہیں قبول فرما. شہدائے کربلا کا صدقہ ہم سب پر اپنا کرم فرما، فضل فرما، رحم فرما. ہماری تمام جسمانی روحانی بیماریاں دور فرما. یا اللہ پاک، شہدائے کربلا کے صدقے سے تمام بیماروں کو شفا عطا فرما. محترم قبلہ الحاج نصیر احمد صاحب، ان کی ہمشیرہ کو صحت یابی اور تندرستی عطا فرما. محترم جناب دیوان مصداق احمد صاحب کی اہلیہ محترمہ کو یا اللہ پاک صحت اور تندرستی عطا فرما. تمام عالم اسلام کی خیر فرما. یا اللہ پاک، شہدائے کربلا کے صدقے سے جو گھروں میں بیمار ہیں، ہسپتالوں میں بیمار ہیں، سب کو شفا عطا فرما. جتنے یہ ہمارے ثنا خان مصطفیٰ بیٹھے ہیں، شہدائے کربلا کا صدقہ ان کی آواز میں، ان کے سوز میں، گداز میں، ان کی عمر میں برکت عطا فرما. ان کو یہ حاضری قبول فرما. محترم جناب الحاج محمد احمد ساجد صاحب، جو کہ شب و روز محنت کے ساتھ اس پروگرام کو کرتے ہیں، یا اللہ پاک انہیں بہترین اجر عطا فرما. آمین. یا اللہ پاک ہم سب کی حاضری قبول فرما. شہدائے کربلا کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. یہ جو ایام ہے، یہ حرمت والے ایام ہے، یا اللہ پاک ان ایام کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. خواتین و حضرات، پی ایس اے ڈیجیٹل کی نشریات میں آج ہمارے ساتھ شریک ہونے والے سبھی ثنا خان رسول اور علامہ صاحب کا اور الجنت مارکی کی انتظامیہ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ، ایک نئی شخصیت کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان محمد احمد ساجد کو اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.